بڑ میار ہوری کی ہرم ہڑا بڑ مارخور کی طرف رخ ہے اس کا بڑ مارخور کی طرف رخ ہے ہاں اس کے اندر اوپر پہنچے اس سے تو ان کے پیچھے اللہ خیر کرے اگر مارا تو سنگھ ہم لے لیں کوئی بات نہیں ایسے نہیں چلا شکر ہے ہماری طرح ابھی ایسے ہی ان کو تھوڑا شک ہوا ہے تھوڑا نہیں پورا پورا شک تو ادھر Большие джамсы, да, Yes?